सलातम वसलाम अलैका या रसूल अल्लाह। सामीन मुकर्रम, पिंडी के पीर जनाब रियाज हुसैन साहब आए रोज़ अक़ायद अहले सुन्नत पर, उलमाए अहले सुन्नत पर और बिलखुसूस सैयदी आला हज़रत रहमा पर किसी न किसी लिहाज से तनकीद करते नज़र आते हैं। कभी इशारतन, कभी किनायतन, कभी सराहतन, किसी न किसी लिहाज से वो कलाम करते रहते हैं। अपनी हालिया गुफ्तगू में उन्होंने इसी अंदाज़ को दोबारा दोहराया। चुनाचे गुफ्तगू करते हुए कहते हैं, मैं शजरा न दिखाऊं अपना, अपने से लेकर मौला अली तक, हुजूर तक, तो मेरे गले में पटा। ये गंदी आदतें आपकी हैं कि आप सैयद नहीं होते हो, सैयद बन जाते हो। ये आपकी आदतें हैं गंदी कि पता नहीं किस खानदान के होते हो। मैं शजरा ना बताऊं अपना, अपने से लेकर के मौला अली तक, हुजूर तक, तो मेरे गले में पट्टा। उनके कहने का मकसद ये है कि मैं सैयद हूँ और मेरे पास शजरा है। तो इस पर बड़े मुद्दिबाना अंदाज में हम क़िबला पीर साहब से अर्ज़ करते हैं कि हुजूर, शजरे की बात नहीं है। शजरे तो कई मिरासियों के पास भी हैं कि जिन्होंने अपना शजरा नसब बदल कर अपने आप को सादात के खाते में डाला हुआ है। असल में शजरे की बात नहीं है। मसला असल में क्या है, हक़ाइक़ क्या है, उनको समझाने से पहले एक हिकायत आपके सामने रखता हूँ, जिससे हमारा मुद्दा समझने में सामीन को और बिलखुसूस पीर साहब को बड़ी आसानी होगी। हिकायत ये है कि एक नाई था, हज्जाम था। उसकी बीवी उसको हज्जाम नहीं मानती थी, कहती थी कि तुम नाई नहीं हो, तुम हज्जाम नहीं हो। वो बड़ी कोशिश करता, दलाइल देता और जनाब अपना सर्टिफिकेट दिखाता, शजरा दिखाता, बीवी नहीं मानती थी। क्यों? ये जो घर वाले होते हैं ना, साहिबुल बैत अज़रा बेवाफ़ी, घर वालों को पता होता है। पंजाबी दी कहावत ना, घर वाले दे जम्मियां दे दंद के साल। तो वो पता होता है घर वालों को। बीवी नहीं मानती थी, कहती थी तू नाई नहीं है। वो भी अपनी कोशिश जारी रखता, कभी सर्टिफिकेट दिखा, कभी शजरा दिखा, कभी कुछ दिखा, दलाइल देता रहता, बीवी नहीं मानती थी। एक दिन उसका कोई ऐसा सबब लगा, कोई मौका बना, उसने बादशाह के बाल बनाए, बादशाह की उसने हजामत की। अब वो तो खुशी से जनाब टहल रहा है और उसकी जो कैफियत थी वो दीदनी थी। घर वो इस ख्याल से दाखिल हुआ कि आज तो जनाब मैं बीवी को मना के छोड़ूंगा, बल्कि वो मानने पर मजबूर होगी। बीवी को उसने बुलाया, कहता है तुम्हें पता है आज क्या हुआ है? कहने लगी क्या हुआ है? कि मैंने बादशाह के बाल बनाए हैं। तुम कहती हो मैं नाई नहीं हूँ, नाई नहीं हूँ। तो देखो, बादशाह से मुल्क में तो बड़ा ओहदे के लिहाज से कोई बंदा नहीं है। तो अगर मैं नाई ना होता तो बादशाह के बाल न बनाता, यानी बादशाह तक मेरी रसाई ना होती। तो इन लोगों की रसाइयाँ होती हैं बादशाहों तक, कोई ना कोई तरीका निकाल के ऐसे लोग पहुंच जाते हैं बादशाह तक। ये कोई बड़ी बात नहीं है। बीवी उसकी जानती थी। उसने कहा ये कोई बात नहीं है, तू बादशाह के बाल बना या वज़ीर के बाल बना। असल में मसला ये है कि मैं उस वक्त और उस दिन तुझे हज्जाम और नाई तस्लीम करूँगी, अपने पेशे में तुझे माहिर मानूंगी, जिस दिन तेरे शोबे के बंदे जो हजामों वाला काम करते हैं वो तेरे काम को देख कर तेरी तस्दीक करें और तेरे काम की तहसीन करें, तायीद करें। उस वक़्त मैं मानूंगी कि हाँ वाकई तू नाई और हजाम है, यानी तुझे सर्टिफिकेट दे तेरे शोबे का बंदा, तो फिर मैं मानूंगी। तो बात तो 100% उस औरत की अकल को लगती है और तस्लीम करने को जी चाहता है। अब हर बंदा कह उठे कि मैं हाफिज़ हूँ, मैं मौलवी हूँ, तो अवाम को क्या बला जाने कि हाफिज़ किसका नाम है और मौलवी किसे कहते हैं। वो तो जो तकरीर कर दे उसको वो मौलवी कह देंगे, जो सुर लगा ले और जो बयान में एक्टिंग कर ले और ज़्यादा जो है आजकल वो जुगते मार ले। अवाम तो कहती जी बड़े हज़रत साहब है, बड़े पहुँचे हुए हैं, बड़ी तकरीर की है। तो असल में बात यह है कि जब इस शोबे के बंदे उलमा वो उसकी तायीद करें तकरीर सुनकर, या उसकी जो तालीमी मनाजिल हैं वो देख कर, या उसकी असनाद देकर, या दीगर जो मामलात हैं उसके वो देख कर वो उसकी तायीद व तस्दीक करेंगे कि ये बंदा अहले हक़ से है, ये बंदा आलिम दीन है। बिला तशबीह व बिला मिसाल हम क़िबला पीर साहब से कहते हैं कि हुजूर वाला, आपके जो शोबे के माहिर हैं और बिलखुसूस जो पिंडी का ग्रुप है, इसमें जो टॉप पर हैं, आपके जो सबसे बड़े हैं, मेरी मुराद जनाब पीर अब्दुल कादिर शाह साहब, अगर वो आपकी सियादत को मानते हैं और तस्लीम करते हैं और आपके शजरा को देखकर आपकी सियादत की तस्दीक करते हैं और आपके सैयद होने को वो मानते हैं, तो यकीनन किसी को कोई एतराज़ नहीं है। असल में बात है कि जो आपके बड़े हैं
وہ اس بات کی تائید و تصدیق کریں اور آپ کی سیادت کا اقرار کریں تو کسی کو کوئی انکار نہیں۔ اسی طرح شاہ صاحب نے اپنی اس گفتگو میں سیدی اعلیٰ حضرت پر اٹیک کرتے ہوئے اور تنقید کرتے ہوئے یہ کہا کہ جناب کوئی بندہ آپ کو ٹبر بھی بتائے، شجر بھی بتائے، سارے نام بتائے، آپ یہ کہیں کہ سید اس کو مانتے ہیں جو اعلیٰ حضرت کو مانتا ہے، تو اعلیٰ حضرت کو پہلے جڑے جمے نے انہوں دا کی بنسی۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا، یہ تو کوئی بات تو نہ ہوئی کہ کوئی بندہ آپ کو ٹبر بھی بتائے، شجر بھی بتائے، سارے نام بتائے، آپ یہ کہیں کہ سید اس کو مانتے ہیں جو اعلیٰ حضرت کو مانتا ہے، تو جڑے اعلیٰ حضرت کو پہلے جمے نے انہوں دا کی بنسی، جڑے جمے ہی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی تو پہلے نے انہوں دا کی بنسی۔ تو اصل میں بات یہ ہے کہ حضور والا قبلہ پیر صاحب بات اعلیٰ حضرت کی ذات کی نہیں ہے، بات سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی تعلیمات کی ہے۔ اعلیٰ حضرت کی ذات کی نہیں بات ان کی تعلیمات کی ہے۔ تو چلو جی اعلیٰ حضرت میں تسی نو بندے تھوڑا جہا اتر ٹرو، پیر میر علی شاہ صاحب سادات ہیں نا، سید ہیں، ان کی تعلیمات ٹھیک رہیں گی، ان کی تعلیمات کو آپ مانتے ہیں، تو جب ہم ان کی تعلیمات آپ کے سامنے رکھیں گے کھول کے تو آپ نے تو ان کی تعلیمات بھی نہیں ماننی، اور اوپر چلے جائیں حضور داتا گنج بخش علیہ رحمہ حسنی حسینی سید ہیں، ٹھیک رہیں گے، ان کی کشف المعجوب شریف ٹھیک ہے، آپ کو بارے میں آتی ہے، تو آپ نے باتیں تو ان کی بھی نہیں تسلیم کرنی۔ حضور غوث پاک شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی حسنی حسینی سید ہیں، تو کیا آپ ان کی مانیں گے، ان کی تعلیمات کو تسلیم کریں گے؟ یقیناً آپ کے اقوال، آپ کی تعلیمات تو ان کی تعلیمات کے بھی خلاف ہے۔ تو مسئلہ اعلیٰ حضرت کا نہیں ہے، مسئلہ تعلیمات اعلیٰ حضرت کا ہے، مسئلہ اعلیٰ حضرت کی ذات کا نہیں ہے، مسئلہ افکار اعلیٰ حضرت کا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی فکر 1400 سال میں جو علماء گزرے، اکابر گزرے، ان کی تائید کرتی ہے، ان کی تصدیق کرتی ہے، اور اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے اپنے اکابر کی تحقیقات کو، تعلیمات کو بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے ستھرے اور نکھرے انداز میں دیانت کے ساتھ پیش کیا۔ یہی وجہ ہے کہ پاک و ہند بر صغیر میں سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ عقائد کے لحاظ سے ہمارے لیے معیار ہیں اور سند کی حیثیت رکھتے ہیں۔ پھر آپ نے یہ کہا کہ جو اعلیٰ حضرت کو پہلے گزرے انہوں دا کی بنسی، تو جناب آپ ہمیں اکابر سادات میں سے کوئی ایک سید دکھائیں جو پہلے گزرے ان میں سے بھی، کہ کسی کی تحقیقات، کسی کی تعلیمات عقائد کے لحاظ سے سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی تحقیقات کے متصادم ہو، تو ہمیں دکھائیں اس کا نام، کوئی ایک سید لے لیں کہ جو تحقیقات و تعلیمات اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے فرمائی ہیں، اور جو تحقیقات اکابر سادات کی ہیں جن میں نے کچھ کے نام لیے ہیں، اسی طرح صاحب سبا سنابل امیر سید عبدالواحد بلگرامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور کتنے سادات ہیں، حضور خواجہ غریب نواز علیہ رحمہ، ہمارے کتنے اکابر سادات ہیں، تو کسی کی تعلیمات، کسی کے افکار آپ دکھائیں کہ وہ سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کی تعلیمات کے اور آپ کے نظریات کے خلاف ہوں، تو پھر تو ہم اس بات کو تسلیم کریں کہ واقعی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ نے اپنے اکابر کی تعلیمات کے خلاف قلم اٹھایا ہے۔ جب ایسی بات نہیں اور بالیقین نہیں تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ اس زمانے میں خاص کر پاک و ہند بر صغیر کے عوام کے لیے اور علماء کے لیے عقائد کے لحاظ سے سند کی حیثیت رکھتے ہیں، اور آپ کی تعلیمات کو ماننا اور انہیں تسلیم کرنا یہ ہر مسلمان پر لازم اور ضروری ہے۔ ایسے سوال کا جواب ہم آپ کو اس ہستی کی زبانی بھی پیش کیے دیتے ہیں۔ آج کل جو آپ کے شہنشاہ بنے نظر آتے ہیں، کسی دور میں وہ ہمارے شہنشاہ ہوا کرتے تھے، آج کل وہ مترفضہ کے شہنشاہ ہیں اور ان کے سروں کا تاج بنے بیٹھے ہیں۔ تو ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ جناب آپ ہمیں بتائیں کہ لوگوں کو سیدی اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ سے خار کیوں ہے، اعلیٰ حضرت علیہ رحمہ کے ساتھ لوگوں کو بغض کیوں ہے، یہ آپ ہی ہمیں سمجھا دیں۔ تو یہ سن لیجئے، حضرت جناب قبلہ سابقہ سنیوں کے شہنشاہ عرفان شاہ ان کی زبانی آپ سماعت فرما لیں کہ لوگوں کو اعلیٰ حضرت سے خار کیوں ہے۔ مولانا شاہ عبد اللہ خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے گستاخانوں کیفر کردار تک پہنچایا، بے شک انجام تک پہنچایا، دائیں توڑی بھی کسی بندے کو اتنا نہیں سڑتے جتنا مولانا کو ڈرتے۔ عادل سارے پیران نالے رومان کی شریف، زکوڑی شریف، مورڑا شریف، علی پور شریف، اتنا کرنٹ نہیں پہنچا جی آدھے جاؤ نا مولانا شام ہویا کی انہوں نے ایک چھڑ کیوں صحیح ہوتا ہے، وہ سارے لڑ کے بھی اتنا نقصان شاید انہوں نے نہیں کیتا جتنا نقصان اس جنے کا کیوں انہوں نے سیدھی راہ ضرور دس چڑی،
مگر اے دسنا کہ پکی رالیاں نال برتاؤ کی کرنا ہے، یہ تے شدت مولانا شاہ عبد اللہ خان نے کی۔ سبحان اللہ۔ دشمناں نال دشمنی کرنا، محبوبہ نال محبت کرنا، یہ تے کئیاں دسی، لیکن محبوب دے دشمن نال دشمنی کرنا، یہ تے امام احمد رضا نے زور دیتا۔ سبحان اللہ، بے شک۔ فرد کے جواب بھی دیا کرو، نہیں کہ کھلنے جائے عاشق نہ بڑے رہو۔ جناب آپ نے سماعت فرمایا، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ سیدی اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ نے عقائد کی سرحدوں پر پہرا دیا ہے اور دشمنان دین کے ساتھ کس طرح نمٹنا چاہیے اس پر سیدی اعلیٰ حضرت نے زیادہ زور دیا ہے، لہٰذا لوگوں کو اعلیٰ حضرت علیہ الرحمہ کے نام سے تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ وہ صراط مستقیم پر قائم رہنے کی اور تعلیمات اعلیٰ حضرت کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ العلی۔